सिरात मुस्तकीम चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें, बेल बटन लाजमी प्रेस करेगा ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूं फौरी तौर पे आप लोगों को मिल सके। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों, आज की सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें मैं आप लोगों से शेयर कर रहा हूं और इन खबरों के इख्तिताम पर मैं आज का रियाल रेट भी आप शेयर करूंगा, जिसमें आप पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल और श्रीलंका में अपने प्यारों को रियाल सेंड कर सकते हैं। दोस्तों, मेरी ये तमाम वीडियो फेसबुक पे भी मौजूद है, जिसका लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप ये तमाम वीडियो फेसबुक पे भी देख सकते हैं। नजरान पर मिसाइल हमला नाकाम बना दिया गया। सऊदी फजाइया ने ईरान के हमायत याफ्ता हौसियों की जानिब से नजरान पर दागे जाने वाले बैलिस्टिक मिसाइल को निशाने पर पहुंचने से कबल ही फजा में उड़ा दिया। अरब इत्तेहाद इस हवाले से वजाहती बयान बाद में जारी करेगा। दोस्तों, हफ्ते के इख्तिताम पर कई इलाकों में खौफनाक बारिश का इम्कान है। महकमा मौसमियात ने खबरदार किया है कि गरज चमक के साथ ताइफ, अलहदा, शिफा और आसपास के मकामात पर बारिश होगी। तेज हवाएं चलेंगी, ज़ालाबारी भी मुतवक्का है। ताइफ में शहरी दफा के तर्जुमान ने कहा है कि मुकामी शहरी और गैर मुल्की अफरादों को मशवरा दिया है कि वो एहतियाती तदाबीर अपनाएं, वादियों और बरसाती नालों में जाने से गुरेज करें। कई मकामात पर मूसलाधार बारिश हो सकती है। मुमकिन है कि खतरनाक किस्म के सैलाब की सूरत भी इख्तियार कर ले। कसीम और रियाज के इलाकों में गर्दोगुबार की जद में है। मंगल को बहार रीजन के कई इलाकों में मस्वत और मूसलाधार बारिश मुतवक्का है। जद्दा से खबर आई है कि क्रेन गिरने से 2 मजदूर जख्मी हो गए। जद्दा क्रेन गिरने से 2 कारकुन जख्मी हो गए। शहरी दफा के तर्जुमान ने इतला देते हुए वाज़ह किया है कि एक ज़ेर तामीर इमारत के पास से मलबा उठाते हुए क्रेन जो है उससे गिरकर 2 कारकुन जख्मी हो गए। हिलाल अहमर ने इलाज के लिए इन्हें अस्पताल में दाखिल करा दिया है। दोस्तों, जजान से खबर आई है कि 75 स्मगलर और 666 दरअंदाज यानी कि सऊदी अरब में गैर कानूनी तौर पर दाखिल होने वाले अफराद को गिरफ्तार किया गया है। जजान रीजन में स्पेशल फोर्स के तर्जुमान ने कहा है कि तकरीबन 666 गैर कानूनी तौर पर सऊदी अरब में दाखिल होने वाले अफराद को गिरफ्तार किया गया है, जबकि 75 स्मगलर भी गिरफ्तार किए गए हैं। माह रजब के दौरान मुख्तलिफ ऑपरेशन करके मनशियात और शराब की स्मगलिंग और मार्केटिंग को काबू करने की कोशिश की गई है। 75 स्मगलर और 666 दरअंदाज गिरफ्तार किए हैं। इनके कब्जे से तकरीबन 258 किलोग्राम हिशिश, 3615 लीटर शराब, 3 टन 443 किलोग्राम कात और 94 नशावर गोलियां बरामद हुई हैं। 40 किलो नशा आवर सफूफ बरामद हुआ है, जबकि स्मगलिंग में इस्तेमाल होने वाली तकरीबन 57 गाड़ियां भी पकड़ ली गई हैं। दोस्तों, रियाद से बिन लादेन के मुलाजमीन के लिए एक खुशखबरी आई है। वो ये कि बाखबर ज़राए ने बताया है कि बिन लादेन ग्रुप के 35% हिस्से हुकूमत यानी सऊदी हुकूमत ने हासिल कर लिए हैं। बाखबर ज़राए ने बताया है कि सऊदी हुकूमत ने बिन लादेन ग्रुप के 35% हिस्से हासिल कर लिए हैं। वजारत खजाना ने बिन लादेन कंपनी को अपने हालात बेहतर बनाने के लिए तकरीबन 11 अरब रियाल के कर्जे दे दिए हैं। कंपनी के एक अहदेदार ने गैर मुल्की खबरसां इदारे को बताया कि सरकारी कर्जों से मिलने वाली रकम से हुकूमत के अहम मनसूबों को तरजीह बुनियादों पर मुकम्मल किया जाएगा। मुलाजमीन की तनख्वाहें भी अदा की जाएंगी और कंपनी पर बैंकों के कर्जे भी अदा किए जाएंगे। तो दोस्तों, वो तमाम लोग जो अक्सर मुझसे सवाल पूछते थे कि बिन लादेन ग्रुप से रिलेटेड कोई खबर है, तो दोस्तों ये खबर आई है, फौरी तौर पे आप लोगों से शेयर कर दी है, जिसमें अब जो भी लोगों की सैलरीज यानी तनख्वाहें रुकी हुई थी वो इंशाल्लाह उनको मिल जाएंगी। बिन लादेन जो कि मक्का मुकर्रमा, मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी शरीफ के मंसूबों पर भी काम कर रहा है, उनको तरजीह बुनियादों पर पहली फुर्सत में मुकम्मल कराने के लिए सऊदी हुकूमत ने उन्हें फंडिंग जारी कर दी है। दोस्तों, रियाद से खबर आई है कि रियाज में लेमोजीन की उल्टी गिनती शुरू हो गई है। तफसील कुछ इस तरह से है कि ताज़ा तरीन रिपोर्ट से पता चला है कि रियाद शहर में एप्लीकेशन टैक्सियों के बाद लेमोजीन की उल्टी गिनती शुरू हो गई है। माहिरीन का कहना है कि रियाद शहर में मेट्रो शुरू होने के बाद लेमोजीन का सिलसिला लगभग बंद हो जाएगा। दोस्तों, रियाद से खबर आई है कि गाड़ी में मोबाइल फरोख्त करने वाले गैर मुल्की को गिरफ्तार कर लिया गया है। तफसीलात कुछ इस तरह से हैं कि वजारत मेहनत व समाजी बहबूद के एहलकारों ने फील्ड फोर्स के तावन व इश्तराक से अल मुरसलात मोहल्ले की मवासलाती मार्केट में छापा मारकर
2 غیر ملکیوں کو بڑی گاڑی میں موبائل فروخت کرتے ہوئے گرفتار کر لیا ہے۔ وزارت کی ٹیم نے 260 دکانوں پر چھاپے مارے۔ یاد رہے کہ سعودی عرب میں موبائل کی اصلاح یعنی اس کی مرمت اور فروخت کا کام مکمل طور پر سعودی شہریوں کے لیے مختص کر دیا گیا ہے۔ کوئی بھی غیر ملکی کسی قسم کا موبائل کا کام نہیں کر سکتا۔ دوستو، مملکت کے اندر اس وقت موسمی حالات کافی تبدیل ہو رہے ہیں۔ کہیں پر بہت زیادہ شدید بارشیں ہو رہی ہیں اور کہیں پر گرد و غبار ہو رہا ہے، جیسے کہ آج کے دن جو منگل کا دن آج کا گزرا ہے، اس میں ریاض، الخرج، قصیم اور مجمع میں اسکول جو تھے وہ بند تھے کیونکہ بہت زیادہ گرد و غبار تھا۔ لہٰذا محکمہ تعلیم نے طلبہ اور اساتذہ کی سلامتی کے پیش نظر تمام تعلیم ادارے بند کر دیے تھے۔ اسی طرح سے عفیف اور دوادمی میں بھی اسکول آج بند تھے کیونکہ وہاں پر بھی کافی زیادہ گرد و غبار کے اطلاع تھیں، جس کے بعد محکمہ موسمیات نے گرد و غبار کے طوفان کے علاقے میں آنے والا ہے، تمام اسکولوں طلبہ کو صحت کی سلامتی کے خاطر اسکولز بند کر دیے تھے آج۔ دوستو، ریاض ہی سے خبر آئی ہے کہ مکانات کے کرایوں میں کمی کا سلسلہ جاری ہے۔ ماہرین نے توقع کی ہے کہ رمضان المبارک کے بعد مکانات اور دکانوں کے کرایوں میں مزید کمی واقع ہوگی۔ اکثر غیر ملکی افراد تعلیمی سال کے ختم ہوتے ہی اپنے اہل و عیال کو وطن واپس بھیجنے کا تہیہ کر چکے ہیں۔ یہ لوگ تعلیمی سال جو کہ مئی تک ختم ہو رہا ہے کے اختتام کے منتظر ہیں۔ سبق نیوز کے مطابق فیملی فیس، یہ جو ٹیکس لگا ہے، لیویز لگا ہے، اس سے بچنے کی خاطر غیر ملکی افراد اپنے اہل و عیال کو وطن بھیجوا رہے ہیں۔ ان تمام اطلاعات کے مطابق کرایوں میں تقریباً 10 سے 15% مزید کمی ہوگی اور خالی مکانات و دکانوں کو کرائے پر اٹھانے میں بہت زیادہ مشکل ہو رہی ہے کیونکہ مالکان کو نیا کرایہ دار حاصل کرنے کے لیے مہینوں انتظار کرنا پڑ رہا ہے۔ غیر ملکی افراد کی فیملیز پر جو ٹیکس لگا ہے اس کی وجہ سے سعودی عرب میں مکانات کی تعداد دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، خصوصاً زیادہ آبادی والے شہروں ریاض، جدہ اور مشرقی ریجن کے مکانات دھڑا دھڑ خالی ہوتے جا رہے ہیں۔ اعداد و شمار سے ظاہر ہو رہا ہے کہ فیملی ٹیکس لگنے کی وجہ سے تقریباً 670,000 غیر ملکی افراد جو ہیں وہ 2020 تک سعودی عرب سے چلے جائیں گے اور تقریباً 165,000 غیر ملکی سعودی عرب کو چھوڑ دیں گے ہر سال کے لحاظ سے۔ جدہ سے خبر آئی ہے کہ نقدی اور زیورات چرا کر فرار ہونے والی بنگالی ملازمہ گرفتار کر لی گئی۔ تفصیلات کے مطابق ریاض پولیس کے ترجمان کا کہنا ہے کہ مقامی شہری کے گھر پر نقدی اور زیورات چرا کر فرار ہونے والی بنگلہ دیشی ملازمہ اور اس کے پاکستانی سہولتکار کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ مقامی شہری نے رپورٹ درج کرائی تھی کہ اس کی خادمہ 70,000 ریال مالیت کے سونے کے زیورات اور 16,000 ریال نقدی چرا کر فرار ہو گئی ہے۔ پولیس ترجمان نے مزید کہا کہ رپورٹ درج کرانے کے بعد ریجن میں پولیس کو الرٹ کر دیا گیا۔ ابتدائی تحقیقات میں معلوم ہوا کہ خادمہ کے کسی ایشیائی سے روابط تھے۔ پولیس پارٹی حاصل شدہ معلومات پر کام کرتے ہوئے ملزم تک پہنچنے میں کامیاب ہو گئی۔ خادمہ اور اس کے سہولتکار کو گرفتار کر لیا گیا، جن کے قبضے سے مسروقہ زیورات اور نقدی کو برآمد کر لیا گیا ہے۔ پولیس ترجمان کا کہنا ہے کہ مملکت میں قانون نافذ کرنے والے ادارے کے اہلکار بیدار ہیں، مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچایا جاتا ہے۔ دوستو، موبائل چارجر یا لیپ ٹاپ جو ہے کیا یہ زیادہ بجلی کو خرچ کرنے کا باعث بنتے ہیں؟ اس بارے میں بجلی امور کے ایک ماہر نے سوشل میڈیا پر گردش ہونے والی اس دعوے کی حقیقت واضح کر دی ہے، جس میں کہا جا رہا ہے کہ موبائل اور لیپ ٹاپ کے چارجر کی وجہ سے بجلی کے بل بڑھنے لگے ہیں۔ اس طرح کی خبریں جو سوشل میڈیا پر لوگ شیئر کرتے ہیں کہ جس میں موبائل چارجر اور لیپ ٹاپ کو بجلی کے بل میں زیادہ آنے کی وجوہات بنائی جاتی ہیں، یہ بالکل حقیقت نہیں ہے۔ حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے، بلکہ زیادہ بجلی ایئر کنڈیشن اور ہیلوجن بلب استعمال کرنے سے ہوتی ہے۔ جی دوستو، اب میں آپ سے شیئر کرتا ہوں آج کا ریال ریٹ، جس میں آپ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، سری لنکا اور نیپال میں اپنے پیاروں کو ریال سینڈ کر سکتے ہیں، جس میں آپ کو مختلف بینکوں میں مختلف ریٹ ملتے ہیں۔ جیسے آج کی تفصیلات جو آئی ہیں اس میں فوری جو ہے وہ ہمیشہ سب سے زیادہ ریٹ دے رہا ہے، اس کے بعد دوسرا منی گرام ہے۔ فوری کا ریٹ پاکستان میں 30 روپے 42 پیسے ہے، انڈیا میں 17 روپے 23 پیسے اور بنگلہ دیش میں 21 ٹکا 93 پیسے۔
اور اس کے بعد منی گرام جو ہے پاکستان میں 30 روپے 36 پیسے دے رہا ہے، اور انڈیا میں 17 روپے 10 پیسے ہے، اور بنگلہ دیش میں 22.4 پیسے ہے۔ اس کے بعد دوستو انجاز کا کافی بہتر ریٹ ہے، اور اس کو آپ ڈیٹیل اس تفصیلاً آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں۔ سعودی ریال جو ہے سری لنکا کے لحاظ سے، جو میرے اکثر دوستوں نے مجھے ریکویسٹ کی کہ سری لنکا کا بھی ریٹ بتائیں سعودی ریال کا کیا ہے، تاکہ وہ بینکوں میں ایزیلی اپنے ملک میں پیسے بھیج سکے، تو دوستو 1 سعودی ریال 41.69 یعنی کہ 41.69 سری لنکن روپیز ہے، اور نیپالی روپیز جو ہے وہ 1 ریال تقریباً 28.01 ہے۔ آج اس میں تھوڑا سا اضافہ ہوا ہے۔ امید کرتا ہوں یہ انفارمیشن آپ کے کام آئے گی۔ میری ویڈیو کو لائک لازمی کرے گا، اس کو شیئر کرے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔